बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं फ़रहान मलिक, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज बात करते हैं मरीम नवाज़ के हवाले से। उनकी जो एक चोरी है वो पकड़ी गई है। अब चोरी वो जो थी वो शरीफ बरादरान के लिए कितनी मुश्किलात का सबब बनेगी। उन्होंने कितने सालों से इस चोरी को छुपा के रखा हुआ था, जो अब मरीम नवाज़ ने कल ज़हर कर दी है। और ये जो चोरी या ये उन्होंने जो ट्वीट किया है, ये उनके लिए क्या मुश्किलात पैदा कर सकता है। इसके अलावा बात करेंगे कल DHA लाहौर के हवाले से। उन्होंने एक ज़मीन के ऊपर कब्ज़ा कर रखा था। जस्टिस कासिम खान की सरबराही में कल एक समाअत हुई है। उस समाअत में क्या हुआ है, कितने लोगों को फौरी तौर के ऊपर तलब करने का हुक्म जारी हुआ है, और किसको कहा गया है कि मैं आपको 1 मिनट से पहले पहले जेल भेज दूंगा, और ऐसे कौन से लोग थे जिनको उन्होंने कहा कि आप नौकरी छोड़ दें अगर आप डरते हैं। उसके अलावा उन्होंने इतनी बरहम क्यों हुए हैं, वकील का रद्द-ए-अमल क्या था, ये मैं आपको सारी तफसीलात बताता हूँ। DHA लाहौर जो था, उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट की ज़मीन के ऊपर जो महकमा औक़ाफ़ के अंदर थी उसके ऊपर कब्ज़ा कर लिया। ज़मीन जो थी वो 50 कनाल थी। वो दरख्वास्त गुजार जो था उसने समाअत दरख्वास्त दायर की लाहौर हाई कोर्ट में। उसकी जो समाअत थी वो जस्टिस कासिम खान ने समाअत की। समाअत में उन्होंने कुछ पॉइंट्स रखे थे, बहुत बरहम हुए हैं। वो मैं आपको थोड़ी तफसील के साथ ना एक एक बताने की कोशिश करता हूँ, वो आप सुने। सबसे पहला जो था, उन्होंने वकील को अपनी एक जो इंट्रोडक्शन था, तारुफ था, वो करवाया कि मैंने 11 साल नौकरी की है, किसी के डर से नहीं की। मैं ईमानदार बंदा हूँ और सिर्फ अल्लाह से ही डरता हूँ। इसके अलावा उनका जो दूसरा पॉइंट था, उन्होंने एक जो बड़ा पॉइंट था उन्होंने रखा, वकील को कहा कि आर्मी का काम अब यही रह गया है कि वो कब्ज़ा कर रहे हैं लोगों की ज़मीनों के ऊपर। ये जो बात हुई, ये बहुत ज़्यादा सख्त लहजे और सख्त अल्फाज में हुई, क्योंकि ज़ाहिर बात है जो अस्करी क़यादत थी उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर ज़्यादा देर हुकूमत की है। सियासतदानों से ज़्यादा, सिविलियन से ज़्यादा जो थी वो अस्करी क़यादत ने हुकूमत की है। लोग जो हैं उनके दबदबाव में आके डर जाते हैं। अगर आप वैसे इलाके में देख लें, कोई DSP आ जाए या DPO आ जाए कब्ज़ा करने के लिए, तो लोग उनके सामने खड़े हो जाते हैं। लोगों को डंडा उठाना पड़े, कुछ करना पड़े, वो पुलिस को कब्ज़ा नहीं करने देते। अगर एक सेकंड लेफ्टिनेंट या कोई कर्नल एक गाड़ी लेकर 2 एहलकार लेकर चला जाता है तो लोग डर जाते हैं और पीछे हट जाते हैं। ये उनका जो रोब है, ये उन्होंने पाकिस्तान बनने के बाद ही जो था अवाम के ऊपर रखा हुआ है। तो उन्होंने जो DHA के वकील थे उनसे उन्होंने कुछ मुखातिब हुए और बरहम भी हुए हैं। तो वो मैं आपको जो पॉइंट्स हैं वो मैं बता देता हूँ। उन्होंने कहा, लगता है फ़ौज सबसे बड़ी कब्ज़ा ग्रुप माफिया बन चुकी है। ये फ़ौज का काम यही रह गया है कि अब लोगों की ज़मीनें के ऊपर जिसकी जायदाद इनको नज़र आएगी उसके ऊपर कब्ज़ा करेंगे। इसके अलावा उनका जो दूसरा उन्होंने पॉइंट उठाया, वो उन्होंने एक अपने रजिस्ट्रार को कहा कि आप आर्मी चीफ को ख़त लिखें और ख़त जो है वो मेरे नाम से मंसूब करें, और उनको बताएं कि आर्मी जो है वो अब इसी काम के ऊपर उतर आई है कि वो मज़लूमों की, गरीबों की, और जो ज़्यादा तगड़े नहीं हैं, मतलब ज़िम्मेदार नहीं हैं, जागीरदार नहीं हैं, उनकी ज़मीनों के ऊपर कब्ज़ा करेंगे। ये बहुत उन्होंने लहजा जो था बहुत ज़्यादा सख्त अपनाया, जिसके ऊपर ये कल से बहुत सोशल मीडिया के ऊपर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा ये बातें चल रही हैं। और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ है, और कई जजेज़ ने ऐसी आरा भी दी हैं कि ये फ़ैसला उनका जो था ये गलत था और उनका तरीक़ाकार भी गलत था। लेकिन कुछ ऐसे जज भी मौजूद हैं जिन्होंने कहा कि उन्होंने ये काम जो था वो ये बिल्कुल ठीक किया। उसके बाद उन्होंने वकील से कहा कि मेरे मुंह से कुछ फ़ौज के मुतल्लिक़ कोई ऐसा अल्फाज नहीं निकला जिससे आपकी दिल आज़ारी हुई है। और उन्होंने वकील को कहा कि आप जो हैं, वकील ने जस्टिस साहब को कहा कि आप ये जो आर्डर मुझे दे रहे हैं ये आप मुझे जो है लिख के दे दें, कॉपी दे दें। तो उन्होंने कहा आप इस चीज़ को समझते हैं, जस्टिस कासिम अली खान ने कहा आप इस चीज़ को समझते हैं कि मैं जो बोल रहा हूँ यही आर्डर हैं, इसको फॉलो करो। मतलब उन्होंने बहुत ज़्यादा सख्त लहजा और रोब और दबदबों के साथ उन्होंने वकील के साथ बात की। इसके अलावा उन्होंने जवाब जो वकील ने कहा कि जी जो दरख्वास्त गुजार है
ہم نے ان کو کئی مرتبہ کچھ لیٹر ارسال کیے ہیں لیکن انہوں نے ابھی تک جواب نہیں دیے. تو جسٹس قاسم خان نے کہا ہے کہ مجھے آتا ہے جواب لینا، میں کس طرح ان سے جواب لے سکتا ہوں، یہ میرے لیے صرف 2 دن کا کام ہے. اور انہوں نے پھر جو تھا سی سی پی او لاہور محمود ڈوگر صاحب کو بلایا اور ان 3 شخصیات کو انہوں نے کہا کہ سماعت کے فوری بعد میں وقفہ دیتا ہوں، وقفے کے فوری بعد ان کو یہاں طلب کیا جائے. سب سے بڑی جو شخصیت تھی وہ سی سی پی او لاہور تھے محمود ڈوگر صاحب. اس کے علاوہ انہوں نے طلب کیا آئی جی پنجاب کو ان کا متبادل میں کہ اگر وہ ڈرتے ہیں، انہوں نے سی سی پی او کو لاہور وکیل کو کہا سرکاری کو کہ ان کو کہیں اگر آپ قانون نافذ کرنے والے ادارے ان سے ڈرتے ہیں تو آپ اس طرح کریں، آپ نوکری چھوڑ دیں، آپ کو نوکری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ میں پانی نہیں ہے، اتنا دم نہیں ہے تو آپ اس طرح کریں، آپ آئی جی پنجاب کو ادھر بھیجیں اور ان کو کہیں ادھر پیش ہوں. اس کے علاوہ جو تیسری قیادت تھی وہ ڈی ایچ اے کے سربراہ بریگیڈیئر ستی صاحب تھے. تو انہوں نے کہا ان کو بھی یہاں طلب کیا جائے کہ ان کو کہیں طلب کریں اور ان سے جو ہے ان کو کہیں کہ یہاں پہ جواب طلبی جمع کروائے. تو وکیل نے ان کو کہا کہ وہ ایک مقدمے کے لیے پیش ہوئے ہیں اسلام آباد میں، تو وہ ابھی یہاں پہ حاضر نہیں ہو سکتے. تو پھر جسٹس صاحب زیادہ برہمی کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ آپ ان کو کہیں کہ جمعرات تک وہ یہاں پر ضرور حاضر اور ریکارڈ سمیت حاضر ہوں. اگر ان کے اوپر جرم ثابت ہو گیا میں 1 منٹ میں ان کو جیل میں بھیج دوں گا اور دیر بھی نہیں لگاؤں گا. اور ان سے کہیں جو ان کے اوپر سٹار لگے ہوئے ہیں وہ وہاں رکھ کے ہیں، یہاں پہ طاقت نہ دکھائیں. یہ عدالت جو ہے مظلوموں کو انصاف دینے کے لیے بنائی گئی ہے. اور سی سی پی او لاہور کو کہا کہ اگر آپ ڈرتے ہیں تو آپ نوکری چھوڑ دیں اور اس کے متبادل آئی جی پنجاب کو بھیج دیں. اور وکیل کو کہا کہ آئی جی پنجاب کو کہیں آپ پیش ہوں اور جو درخواست گزار لوگ جتنے لوگوں نے درخواستیں دی ہوئی ہیں ڈی ایچ اے کے خلاف، آپ ان کے مقدمات درج کریں اور وہاں پہ جو مقدمات کا متن ہے عنوان جو ہے وہ یہ دیں کہ آرمی نے قبضے کر رکھے ہیں. تو انہوں نے آرمی کے مطلب بہت زیادہ کہا کہ آپ لوگوں کو اگر وردی مل گئی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جس کی جائیدادوں کے اوپر قبضے کرتے رہیں. یہ کل کے جو سماعت تھی یہ اب جمعرات کو سماعت ہوگی جس میں آئی جی پنجاب سی سی پی او لاہور اور بریگیڈیئر ستی جو سربراہ ہیں ڈی ایچ اے کے لاہور کے وہ جو ہے نا عدالت میں پیش ہوں گے. اس کے علاوہ بات کرتے ہیں مریم نواز صاحبہ کی. انہوں نے کل ایک روزنامہ دنیا نیوز میں ایک ٹویٹ انہوں نے عمران خان کی بات کی ہوئی تھی ٹویٹر کے اوپر. انہوں نے کہا ہمارے عمران خان کا جو الفاظ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پھر مریم نواز کے جو الفاظ ہیں وہ بھی آپ سن لیجئے گا کہ انہوں نے کیا الفاظ بولے ہیں. عمران خان صاحب کے الفاظ تھے ہمارے حکمرانوں نے لندن کے امیر ترین علاقوں میں جائیدادیں لی ہیں. تو اس کے رد عمل کے اوپر مریم نواز صاحبہ نے بڑی جوشیلے انداز اور بڑے جذبے کے ساتھ ایک بڑا ٹویٹ کر دیا کہ اپنے حلال کے پیسوں سے بنائی ہیں ہم نے. وہ جو جائیدادیں ہیں آپ جس کا ذکر عمران خان صاحب کو کہہ رہی ہیں کہ اگر جس کا ذکر آپ کر رہے ہیں وہ جو جائیدادیں ہیں وہ ہم نے اپنے حلال پیسوں کے ساتھ بنائی ہیں. تمہاری چندہ اے ٹی ایم اور غیر ملکیوں کا پیسہ نہیں کھایا. میں آپ کو تھوڑی تفصیل بتا دیتا ہوں. کچھ دن پہلے مریم نواز صاحبہ کی جو ہے نا وہ علیل ہو گئی تھی. مریم نواز صاحبہ جو علیل ہوئی ہیں تو انہوں کا جو کرونا ٹیسٹ تھا وہ جو ان کو جنہوں نے عمران خان کو ابھی تانا دیا ہے کہ آپ نے زکوٰۃ اور اے ٹی ایم غیر ملکیوں کے پیسے سے کمایا ہے، تو وہ شوکت خانم ہسپتال کا ہی تذکرہ کر رہی تھی. تو انہوں نے جو کرونا ٹیسٹ تھا وہ شوکت خانم ہسپتال سے ہی کروایا ہے. اس کے علاوہ یہ وہی مریم نواز صفدر صاحبہ ہیں جنہوں نے کہا میری پاکستان تو کیا لندن تو کیا پورے پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے، پھر بعد میں نکل آئی ہے، اس قوم نے بھی دیکھا ہے. اور یہ لوگ جو ہیں چھپاتے رہے ہیں. حمزہ شہباز کے ساتھ حمزہ شہباز ہو گیا، شہباز شریف ہو گیا، نواز شریف اور حسن نواز، حسین نواز، ان سے جتنے بھی سوالات کیے گئے ان کے آج تک عدالت کو جواب نہیں ملے. وہ جو جوابات ان سوالات تھے وہ اسی پراپرٹی کے ذریعے تھے کہ متعلق تھے کہ آپ نے یہ پراپرٹی کیسے بنائی ہے. تو میاں صاحب پہلے انہوں نے کہا کہ یہ ذرائع تھے، اس کے بعد انہوں نے وہ قطری خط کو لے کر آئے جو عدالت نے ریجیکٹ کر دیا تھا کہ یہ قطری خط جو ہے یہ جھوٹا ہے، آپ اس کا اور جو یہ سوالات ہیں آپ اس سے ہمیں مطمئن کریں. وہ جو سوالات عدالت نے اٹھائے تھے وہ آج تک یہ اس چوری کو چھپاتے رہے ہیں. لندن فلیٹ کی میں بات کر رہا ہوں. لندن فلیٹ کے حوالے سے
تو یہ ان کو چھپاتے رہے ہیں۔ اس کے اوپر اسحاق ڈار اور وزیر جو تھے داخلہ چودھری نثار علی خان اور خواجہ آصف، یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم جب بھی جاتے تھے تو یہ لندن فلیٹ میں یہی ملاقات ہوتی تھی نواز شریف لوگوں کے ساتھ۔ تو یہ ساری چوری انہوں نے چھپائی ہے، تقریباً 20 سے 22 سال کا عرصہ بنتا ہے۔ تو مریم نواز نے 1 منٹ میں انہوں نے اس کو ثابت کر دیا ہے کہ وہ ہماری اپنی ہی ہے، حق حلال کی ہے۔ تو ہم اس ٹویٹ کو لے کر یہ ایک تحریری بات ہے، اس کو لے کر اب عدالت کو چاہیے اور اداروں کو چاہیے کہ وہ اب جو سوالات ان سے کیے گئے تھے اب ان کے جوابات ہر صورت میں طلب کریں۔ ناظرین، ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ والسلام، شکریہ۔